اس وقت ہم اسکردو میں آپ جو انجوائے کر رہے ہیں، اور سوچا یہ تھا کہ اسکردو کے مختلف پوائنٹس کو ایکسپلور کریں گے۔ آج پلان یہ ہوا کہ شنگریلا ریزورٹ کو ایکسپلور کیا جائے، اور یہاں پر خوبصورتی کی انتہا ہے۔ اور یہ میں نے کیونکہ ابھی یہاں جیسے ہی پہنچے تو نیچر کی خوبصورتی کو ویسے بتانا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن اس وقت اگر میں آپ کو یہاں کا انوائرمنٹ دکھاؤں تو آپ یہاں پر آنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اسکردو میں جو شنگریلا ریزورٹ ہے وہ انتہائی خوبصورت، اور یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو انجوائمنٹ ہے، جو انوائرمنٹ ہے وہ اتنا خوبصورت ہے کہ ڈفرینٹ کلرز کے درخت ہیں، ہٹس بنے ہوئے ہیں، ریزورٹس بنے ہوئے ہیں، اور یہ واک وے ہے یہ والا، اور اس واک وے سے گزرتے ہوئے یہ راستہ سیدھا جو ہے وہ سامنے جو شنگریلا ہوٹل ہے وہ جاتا ہے۔ اب ہم وہیں پہ جائیں گے، اور اس ہوٹل کو آج ہماری وہاں پہ بکنگ ہوئی بھی ہے، اور ہم چیک ان کریں گے اور شنگریلا ہوٹل کی جو خوبصورتی ہے اس کو انجوائے کریں گے۔ اور ڈفرینٹ پوائنٹس پر بکنگ کروائی ہوئی تھی، کیونکہ شنگریلا ہوٹل میں بکنگ سے پہلے نا آپ کو تھوڑا سا انتظار کرنا پڑتا ہے، یعنی کہ فوری بکنگ نہیں ہوتی ہے، آپ کو تھوڑا سا 2 مہینے پہلے یا 3 مہینے پہلے یہاں پہ بکنگ کروانی ہوتی ہے، پھر جا کے ہوتی ہے۔ تو خیر ہماری بکنگ پہلے سے موجود تھی، اور آج ہم یہاں چیک ان کرنے والے ہیں۔ سوچا یہاں چیک ان کرنے سے پہلے آپ کو یہاں کا انوائرمنٹ انجوائے کرواؤں اور یہاں کا انوائرمنٹ دکھاؤں۔ تو بہرحال آج شنگریلا ریزورٹ لوئر کچورا اور اپر کچورا ایکسپلور کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ پلان کریں گے کہ ہم نے کہاں جانا ہے۔ بہرحال اسکردو کو خوب انجوائے کر رہے ہیں۔